Müzakere eserleri yatar. Hakikaten şey sığır itmek muhtaç. Bu çözümü yaray aşağı koyar. Or tu hiç varlık yaray aşağı. Kalam karın o kuzayş akın çıra. Uçunçu yed meclisi kya vaadı çö. Or su vaadı denir o sadikul masduk Hazreti Resul-i Akram. Sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu aleyhi ve sellem. دویم کار چھے یک مجلس اندر علماء کرام کثیر تعداد موجود ہے ان حکم شاشے حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمون علیکم بمجالسۃ العلماء کہ پنن پانچ نے پابند علماء مجلس میں بیٹھ کر تھا جو کہ علماء مجلس میں مل علم زندگی ان صحیح روح عبادت صحیح روح لہذا علماء مجلس میں بہنوں شاید حکم تو تاکید کرم حضرت رسول اکرم علیکم بمجالس علماء و استماع کلام الحکماء اور بے وجود دانا دانشور نکل ہوں حکمان ہوں دائی دین ہوں دین چکر اگر تو یوں سے چیز کریو اللہ تبارک تعالیٰ بزنائی تو جس دلس اللہ تعالیٰ سگرائی تو جس دلس اللہ تعالیٰ کری تو جس دلس منور یہ دل یہ پڑھ دجن سے کھیلے یہ وقت تر برش ضرور چاہتا تر برش پیوان شر بچے ہمیں گلن آج فلس سبزی زم میلا جان میلا طاقت اور قوت میلا لذت اور حلاوت میلا اتھے پوچھ میری ہمیں دلوکن جلن علمان اور حکمان مجلس من بین سر پوائی تو یہ دیل کیا کہیں وقت برو کئی فیصلہ مجھ پنی زندگی بدلا ہوئی آج دل سندر یہ نوری ایمان وزن صفت چھے انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم واذا تلیت علیہم آیاته زادتهم ایمانا وعلى ربهم يتوکلون ایمان وزن صفت چھے پانچ بیان کران حضرت اللہ جل شانہ لہذا چھے یہ آیت پھر کر پانچ اگر کوئی دین چھو مجلس مر میں نے دل چھو کیفیت بدلائی نہیں کی میری کیفیت پود گئی نہیں کی میں چھو پنیس ایمانس متعلق سوچو ایمانس سے پھر بیان کرائی سر حضرت اللہ تعالیٰ پان اللہ تعالیٰ فرماوان انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم یعنی ایمان والن روکن اللہ تبارک تعالیٰ سندر کی کسان چھے اللہ تبارک تعالیٰ سندر کی کسان چھے انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ خدای سے تذکر کسان خدای سے یاد کسان چھے خدای سے تحریر بیان کسان چھے وجلت قلوبهم آنے دل اندر چھے خوف پود کسان چھے یہ چھے سمجھائیں من چھے سازی بنی زندگی ایک سری کسان یہ چھے اقتداء جمعیلی پیٹ موجود زندگی تانیت دوست چند رات کے آوالن تاوکاتن پر نظر کراوان امیس ربی کائنات سے جو سنا فرمونی کرنے راتن اندر دوان اندر کیوں چاہ گناہ کرنے تنہائی منز چاہ چاہ عمال کرنے امیس پانس نظر کروان بس خدا سے تذکر بہت پر چنس خوف تاری کسان یا اللہ یا اللہ بندی کار کس منی بچاؤ دیکھیں دیکھیں دعا سبنچ رحمت نبی صلی اللہ اللهم لا